فإن قدر على القيام ولم يقدر على الركوع والسجود لم يلزمه القيام، وجاز أن يصلي قاعدا يؤمي إيماء. فإن صلى الصحيح بعض صلاته قائما ثم حدث به مرض أتمها قاعدا يركع ويسجد. اچھا مولانا، مریض کی نماز کے مسائل پڑھ رہے تھے ہم بھائی، کسی کو مرض لاحق ہو جائے تو نماز کیسے پڑھے گا؟ صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ اگر کھڑے ہونے کی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر نماز پڑھے، رکوع اور سجدہ کرے بھائی، اور اگر رکوع اور سجدہ کرنے کی بھی طاقت نہ ہو تو پھر اشارے سے، سر کے اشارے سے کیا کر لے، نماز پڑھ لے، رکوع کا بھی سر سے اشارہ کرے اور سجدے کا بھی سر سے اشارہ کرے، لیکن سجدے کا اشارہ زیادہ ہو، یعنی سجدے کے اندر سر کو ذرا زیادہ جھکائے رکوع کی بنسبت بھائی. اور اگر بیٹھنے کی بھی طاقت نہ ہو تو پھر سیدھا لیٹ جائے بھائی، پاؤں قبلے کی طرف کرے اور کمر کے پیچھے کوئی اونچے تکیے وغیرہ اس طرح رکھ دیے جائیں کہ وہ قریب بیٹھنے کے ہو جائے، تاکہ چہرہ کس طرف ہو جائے، اس کا قبلہ رخ ہو جائے. اور اگر مریض میں کچھ طاقت ہے تو پاؤں سیدھے قبلے کی طرف بھی نہ پھیلائے بلکہ پاؤں سمیٹے گھٹنوں کو کھڑا کر لے بھائی. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اور اگر اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ اس کو بٹھایا جائے بھائی، وہ کمر کے پیچھے تکیے رکھے جائیں زیادہ تو تکلیف ہوتی ہے اس کو، تو پھر اس صورت میں صرف کیا کیا جائے، اس کے سر کے نیچے ذرا اونچا تکیہ رکھ دیا جائے تاکہ چہرہ آسمان کی طرف نہ رہے بلکہ کس طرف ہو جائے، قبلے کی طرف ہو جائے، اور اس طرح پھر وہ سر کے اشارے سے نماز پڑھے بھائی. اور اگر اس طرح سیدھا لیٹنے کے بجائے بھائی وہ پہلو کے بل لیٹتا ہے اور چہرہ قبلے کی طرف کر لیتا ہے تو یہ صورت بھی ٹھیک ہے، لیکن بہتر کیا ہے، وہ پہلا طریقہ ہے بھائی. اور اگر سر سے اشارے کی بھی طاقت نہ ہو تو پھر اس صورت میں آنکھوں کے ذریعے یا بھووں کے ذریعے یا دل کے ذریعے اشارہ نہ کرے بلکہ نماز ہی کو کیا کر دے، مؤخر کر دے، مؤخر کر دے. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا اگر اس حالت پر جب سر سے بھی اشارہ کرنے کی طاقت نہیں، اس حالت میں اگر پانچ سے زائد نمازیں اس کی قضا ہو جائیں تو پھر اب اس پر قضا بھی نہیں. پانچ قضا ہوئی ہیں یا پانچ سے کم قضا ہوئی ہیں اور پھر ٹھیک ہو گیا، پھر تو ان ساروں کی قضا کرنا پڑے گی جو نمازیں رہ گئیں. لیکن اگر پانچ سے زیادہ نمازیں قضا ہوئی اس حالت میں، یعنی ایک دن رات سے وہ زیادہ اس حالت میں رہا، تو اب یہ جو نمازیں رہ گئیں یہ بالکل معاف ہو گئیں، اس کی قضا بھی اس پر نہیں ہے بھائی. دس دن رہتا ہے، پندرہ دن رہتا ہے، بیس دن اس حالت میں رہتا ہے، ساری نمازیں کیا ہے، معاف ہیں بھائی. فَإِن قَدَرَ عَلَى الْقِيَامِ وَلَمْ يَقْدُرَ عَلَى الرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ، اور اگر وہ قادر ہے بھائی قیام پر، ولم یقدر علی الرکوع والسجود، اور رکوع اور سجدے پر قادر نہیں ہے، لم یلزم القیام، تو اس پر قیام بھی لازم، لم یلزم القیام. بھائی ایک آدمی ہے، بیماری کی وجہ سے وہ رکوع اور سجدہ نہیں کر سکتا، قیام تو کر سکتا ہے لیکن رکوع اور سجدہ نہیں کر سکتا، تو کہتے ہیں اس پر قیام بھی لازم نہیں ہے مولانا، بلکہ کیا کر سکتا ہے، بیٹھ کر نماز پڑھے بھائی، اور بیٹھ کر بھائی. وجاز ان یصلی قاعدا یؤمی ایماء، اور یہ بھی جائز ہے کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھے، یؤمی ایمان، اشارہ کرے بھائی، اشارہ کرے اشارے. تو بھائی جس میں کھڑے ہونے کی طاقت تو تھی لیکن رکوع اور سجدے کی طاقت نہیں ہے بھائی، اس سے تکلیف ہوتی ہے اس کو بے انتہا،
تو اب اس کے لیے جائز ہے، مولانا دونوں صورتیں جائز ہیں، چاہے تو قیام کو بھی چھوڑ دے اور کس طرح پڑھے نماز، بیٹھ کر پڑھے اور اشارے سے رکوع سجدہ کرے، اور چاہے تو کھڑے ہو کر کیا کرے، کھڑے ہو کر سر کے اشارے سے بھائی رکوع اور سجدہ کر لے بھائی، اور بیٹھ کر پڑھنا افضل ہے، یاد رکھیے مولانا. وجاز یصلی قاعدا یؤمی ایما ان، مولانا سمجھ میں، اوپر لکھا ہوا ہے بین السطور وہ افضل من ایمائہ قائما، کھڑے ہو کر اشارہ کرنے سے افضل ہے کہ بیٹھ کر اشارے سے نماز پڑھ. فَإِن صَلَّ الصَّحِيحُ بَعْضَ صَلَاتِهِ قَائِمًا ثُمَّ حَدَثَ بِهِ مَرَضٌ أَتَمَّهَا قَاعِدًا يَرْكَعُ وَيَسْجُدُ وَيُؤْمِي إِيمَانًا إِن لَّمْ يَسْتَطِعِ الرُّكُوعَ وَالسُّجُودَ. فَإِن بھئی ایک آدمی تھا، نماز اس نے اس حالت میں شروع کی کہ وہ صحیح تھا بھائی، سمجھ میں آیا، صحیح تھا، نماز شروع کر دی، ایک رکعت پڑی تھی کہ اسے مرض لاحق ہو گیا، مرض لاحق ہو گیا، اور مثلا مولانا کوئی رگ چڑھ گئی اس کی، اب بڑی تکلیف میں ہے، اب کھڑا نہیں ہو سکتا، تو بھئی باقی نماز اسی طرح، یعنی کہ نئے سرے سے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں بھئی، اسی نماز کو وہ بیٹھ کر کیا کر لے، پورا کر لے بھئی، پورا رکوع اور سجدہ بیٹھ کر سکتا ہے تو کر لے، اگر رکوع اور سجدہ بیٹھ کر نہیں کر سکتا تو پھر کیا کر لے، اسی نماز کو پورا کرے بیٹھ کر اور اشارے کے ساتھ بھائی، جب شروع کی تھی تندرست تھا، درمیان میں مرض لاحق ہوا تو اسی نماز پر باقی کی بنا کر سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جیسے مولانا تندرست تھا، تندرست کے پیچھے بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کی نماز صحیح تھی یا نہیں تھی بھائی؟ اقتداء صحیح، تو جیسے وہاں اقتداء صحیح تھی، یہاں بھی بعد والی نماز کی بنا پہلے والی نماز پر صحیح ہے بھائی. پہلے کیا تھا؟ تندرست تھا، بعد میں کیا ہوا؟ مریض ہوا، تو بیٹھ کر نماز دو. اور آپ نے مسئلہ پڑھا، ایک آدمی تندرست ہو نماز پڑھا رہا ہے اور پیچھے مقتدی کیا ہے، وہ قیام پر قادر نہیں ہے، تو اس کے پیچھے بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے، اقتداء صحیح. تو جہاں جہاں مسئلہ پڑا تھا اقتداء صحیح تھی، وہیں بنا بھی صحیح ہوگی، جہاں اقتداء صحیح نہیں تھی وہاں بنا بھی صحیح. لہذا اس کا عکس کرو ذرا، ایک آدمی تھا بھائی، وہ رکوع اور سجدے پر قادر نہیں تھا، نماز جب اس نے شروع کی رکوع اور سجدے پر قادر، اشارے سر کے اشارے سے رکوع اور سجدہ کر رہا ہے، درمیانے نماز میں وہ ٹھیک ہو گیا، تو اب باقی نماز اس کو رکوع اور سجدے کے ساتھ بھائی قیام کے ساتھ پڑھنا پڑے گی. تو اب آپ بتائیے، شروع کی نماز تھی اشارے کے ساتھ، بعد والی نماز ہے رکوع اور سجدے کے ساتھ، تو کیا اب بنا کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ اسی مسئلے کی طرف جائیں بھائی، امام اگر صرف اشارے سے پڑھا سکتا ہے اور مقتدی رکوع اور سجدہ کر سکتا ہے، تو آپ نے پڑھا تھا اقتداء صحیح نہیں، تو یہاں پر بھی بنا صحیح نہیں، کیونکہ شروع جب کی تھی صرف اشارے پر قادر تھا، بعد میں رکوع اور سجدے پر قادر ہوا، تو اس رکوع اور سجدے والے حصے کی بنا اشارے والے حصے پر صحیح، بلکہ نئے سرے سے نماز پڑھے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں جی، فَإِن صَلَّ الصَّحِيحُ بَعْضَ صَلَاتِهِ قَائِمًا، پس اگر پڑھی ایک صحیح آدمی نے اپنی کچھ نماز کھڑے ہو کر، ثُمَّ حَدَثَ بِهِ مَرَضٌ، پھر پیش آیا اسے کوئی مرض، مثلا میں نے بتایا کوئی رگ وغیرہ چڑھ گئی یا اور کوئی مرض لاحق ہوا، اَتَمَّهَا قَاعِدًا، وہ پورا کرے اس نماز کو بیٹھ کر، يَرْكَعُ وَيَسْجُدُ، رکوع اور سجدہ کرے، بیٹھ کر رکوع اور سجدہ کرے، وَيُومِ ایمان اِن لَمْ يَسْتَطِعِ الرُّكُوعَ وَالسُّجُودِ، یا اشارہ کرے اگر وہ رکوع و سجدے کی استطاعت بھی نہیں رکھتا، اَوْ مُسْتَلْقِيًا اِن لَمْ يَسْتَطِعِ الْقُعُودِ، یا لیٹ کر پڑے بھائی اگر وہ بیٹھنے کی بھی طاقت نہیں رکھتا بھائی. تو سب جی، وَمَنْ صَلَّى قَاعِدًا يَرْكَعُ وَيَسْجُدُ لِمَرَضٍ، اور جس نے نماز پڑھی بھائی
بیٹھ کر رکوع اور سجدہ کرتا ہے کسی مرض کی وجہ سے، ثم صحا، پھر نماز کے بیچ میں کیا ہوا، پہلے بیٹھ کر پڑھ رہا ہے رکوع اور سجدے کے ساتھ، پھر اس کے بعد صحیح ہو گیا، تو کہتے ہیں بنا علی صلاتہ قائمہ، تو بنا کرے گا وہ اپنی نماز پر ہی کھڑے ہو کر، بھائی پہلے بیٹھ کر پڑھ رہا تھا، آپ کیا کر لے کھڑے ہو کر باقی رکعتیں پڑھ لے، پوری کر لے نماز. ہاں اگر پہلے اشارے سے کر رہا تھا پھر رکوع سجدے پر قادر ہوا تو پھر نئے سرے سے نماز پڑھنا پڑے گی. دیکھیے خود بتلا رہے ہیں بھائی، فَإِن صَلَّى بَعْضَ صَلَاتِهِ بِإِيمَائِن، بس اگر پڑھی اس نے کچھ نماز اپنی اشارے کے ساتھ، ثم قدر على الركوع والسجود، پھر وہ قادر ہو گیا رکوع اور سجدوں پر، استانف الصلاة، نئے سرے سے نماز پڑھے بھائی. ومن اغمی علیہ خمس صلوات فما دونها قضاها اذا صح وان فاتته بالاغماء اكثر من ذلك لم يقضي. اور وہ شخص اغمی علیہ کہ اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی، خمس صلوات پانچ نمازوں تک، فما دونها یا اس سے کم بھائی، پانچ نمازیں یا اس سے کم ہوئی، قضاها، تو ان کی کیا کرے گا، قضا کرے گا، اذا صح، جب صحیح ہو جائے تندرست ہو جائے. وان فاتته بالاغماء اکثر من ذالک، اور اگر فوت ہو گئی اس سے بالاغماء، بے ہوشی کی وجہ سے، اکثر من ذالک، اس سے زیادہ، یعنی پانچ سے زیادہ نمازیں اس کی فوت ہو گئیں، لم یقضی، تو اب ان کی قضا بھی نہیں کرے گا، اس کی قضا بھی نہیں، نمازیں کیا ہو گئیں، معاف ہو گئیں مولانا، یعنی چھ نمازیں فوت ہوئی ہیں بے ہوشی میں، یہ چھ سے زیادہ، تو اب قضا بھی اس پر نہیں، نمازیں معاف ہو گئیں. جی یہاں تک مسائل سمجھ میں آئے بھائی؟ بھائی دیکھو باب الجماعت نکالیں ذرا آپ بھائی، دیکھیے یہاں آیا تھا بھائی، بتلایا تھا کس کی اقتداء کس کے پیچھے صحیح ہے، ولل قارئ خلف الامی، یہیں سے ایک سطر نیچے آ رہا ہے، ویصلی القائم خلف القاعد، کھڑے ہونے والا نماز پڑھے گا خلف القاعد، کس کے پیچھے، بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہے، مطلب امام بیٹھا ہوا ہے رکوع سجدہ کر رہا ہے اور دوسرے کھڑے ہو کر کر رہے ہیں بھائی، تو یہ بنا اقتداء صحیح ہے، تو یہاں جیسے اقتداء صحیح اسی طرح وہاں بنا بھی صحیح ہوگی. پہلے کیا تھا، بیٹھ کر پڑھ رہا تھا، پھر کیا ہوا، صحیح ہو گیا، اب قیام کر رہا ہے، تو جیسے یہاں پر بنا اقتداء صحیح تھی وہاں پر بنا بھی. بھئی دیکھو یہاں امام کون ہے، بیٹھ کر نماز پڑھا رہا ہے، اور اس کے پیچھے مقتدی کون ہے، وہ کھڑے ہو کر نماز، اور اقتداء صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، صحیح، تو یہاں اقتداء صحیح، تو وہاں پر بھی پہلے بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے، اب اس کے بعد کیا ہوا، تندرست ہوا، کھڑے ہو کر باقی نماز پورا کرنا چاہتا ہے، باقی نماز پوری کرنا چاہتا ہے، تو وہاں پر بھی بنا صحیح ہوگی. اسی طرح ولا یصلی الذی یرکع ویسجد خلف المؤمن، اور نماز نہیں پڑھ سکتا وہ شخص جو رکوع اور سجدہ کرتا ہے، خلف المؤمن، کس کے پیچھے بھائی، اشارے سے نماز، بھائی امام اشارے سے نماز پڑھتا ہے اور مقتدی رکوع اور سجدے پر قادر ہے، تو بتلایا تھا یہ اقتداء صحیح نہیں، تو جیسے یہاں اقتداء صحیح نہیں وہاں بنا بھی صحیح نہیں ہوگی، پہلے اشارے سے پڑھ رہا ہے اور بعد میں صحیح ہو گیا بیچ میں رکوع اور سجدے پر قادر ہو گیا، تو اسی نماز پر بنا نہیں کر سکتا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ باب سجود التلاوہ، یہ باب ہے مولانا سجود تلاوت، سجدہ تلاوت کے بیان میں، تلاوت کے سجدوں کے بیان میں. فی القرآن اربعۃ عشر سجدۃ، قرآن کے اندر 14 سجدے ہیں بھائی، 14 سجدے بھائی،
جہاں پر سجدہ واجب ہو جاتا ہے مولانا، وہ کون کون سی صورتوں میں ہیں بتلا رہے ہیں آپ کو بھائی، فی آخر الاعراف، سورہ اعراف کے آخر میں ہے، وفی الرعد اور سورہ رعد میں ہے، وفی النحل اور سورہ نحل میں ہے، وفی بنی اسرائیل اور سورہ بنی اسرائیل میں ہے، ومریم اور سورہ مریم میں ہے، والاولا فی الحج اور پہلا سجدہ فی الحج سورہ حج میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ سورہ حج میں پہلا بھائی، سورہ حج میں دو جگہ آتی ہیں بھائی، دو جگہ آتی ہیں سجدے کی بھائی، لیکن ہمارے نزدیک کون سی جگہ پر سجدہ ہے؟ پہلی جگہ پر سجدہ ہے پہلی بھائی جی، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ دوسری جگہ فرماتے ہیں بھائی، دوسری جگہ سجدہ پہلی میں. والفرقانی اور سورہ فرقان کے اندر ہے ایک سجدہ، والنملی اور سورہ نمل کے اندر، والف لام میم تنزیل بھائی ایک ہی سورت کے اندر ہے، اور صاد بھائی سورہ صاد کے اندر ہے، وحامیم السجدہ حامیم السجدہ کے اندر ہے، والنجم والانشقاق والعلق اور سورہ نجم میں، سورہ انشقاق میں اور سورہ علق میں بھائی، یہ 14 سجدے ہیں بھائی. یہاں پر جب آیت سجدہ تلاوت کر لی تو اب سجدہ تلاوت کرنا پڑے گا بھائی، یہ واجب ہوا. تو کہتے ہیں والسجود واجب فی هذه المواضع على التالي والسامع سواء قصد سماع القرآن او لم يقصد. تو سجدے واجب ہیں ان جگہوں میں، سجدے واجب ہیں ان جگہوں میں، على التالي تلاوت کرنے والے پر، تالی تلاوت کرنے والا، تلاوت کرنے والے پر بھی، والسامعی اور سننے والے پر بھی، سوا ان کا صدا سماع القرآن او لم یقصد برابر ہے کہ اس نے قرآن سننے کا ارادہ کیا ہو یا نہ کیا ہو. بھائی بھائی ایک آدمی سجدہ تلاوت جو ہے آیت سجدہ جو ہے اس کی تلاوت کرتا ہے، دوسرا آدمی پاس بیٹھا ہوا اپنے کام میں مشغول ہے، اس نے ارادہ ہی نہیں کیا اس کے سننے کا، لیکن ارادے کی بات نہیں ہے مولانا، جب سن لے گا تو تلاوت کرنے والے پر بھی سجدہ واجب ہوا اور سننے والے پر بھی سجدہ. اور یاد رکھیے مولانا سجدہ تلاوت کے لیے وہی شرائط ہیں جو نماز کے لیے ہیں بھائی، نماز کے لیے جیسے نماز میں وضو ضروری تھا، قبلہ رخ ہونا ضروری تھا، کپڑوں کا، جگہ کا، بدن کا پاک ہونا ضروری تھا، یہ تمام چیزیں سجدہ تلاوت کے لیے بھی شرط ہیں مولانا. اور سجدہ تلاوت کا کیا طریقہ ہے بھائی جی؟ یاد رکھو سجدہ تلاوت کا طریقہ یہ ہے کہ کھڑے ہو کر، کھڑا ہو جائے، کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہتا ہوا سجدے میں چلا جائے، اور پھر تین کم از کم تین مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ سجدے میں پڑھے، اور پھر اللہ اکبر کہہ کر کھڑا ہو جائے. افضل یہ طریقہ ہے، افضل یہ. اگر بیٹھ جاتا ہے تحیات کی شکل میں اور پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جاتا ہے اور تین مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتا ہے اور پھر اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جاتا ہے، تو اس طرح بھی ٹھیک ہے مولانا، لیکن افضل صورت کیا ہے کہ کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائے اور پھر اللہ اکبر کہہ کر کھڑا ہو جائے بھائی، سمجھ میں. اور اس میں آگے بتلائیں گے آپ کو تشہد وغیرہ بھی نہیں ہے، سلام بھی نہیں ہے، بس اللہ اکبر کہا سجدے میں گئے اور اللہ اکبر کہہ کر اٹھ گئے، بس بھائی سجدے تلاوت ہو گیا بھائی. نیز یاد رکھو مولانا اگر آیت سجدہ تلاوت کی اور سجدہ تلاوت نہیں کیا تو وہ ذمے میں باقی ہے، ادا کرنا پڑے گا بھائی، ساری زندگی کے اندر جب بھی ہو ادا کرنا پڑے گا بھائی. تو وہ جتنی کرتا جائے گا وہ جمع ہوتے جائیں گے بھائی، جتنی مرتبہ سجدہ تلاوت رہتا جائے وہ جمع ہوتے جائیں گے، لہذا ادا فوراً کرنا چاہیے بھائی، انسان بعض اوقات بعد میں بھول جاتا ہے بھائی. اور یہ بھی یاد رکھیے مولانا حیض و نفاس کی حالت میں عورت اگر آیت سجدہ سنے تو اس پر سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے بھائی،
ہاں جنابت کی حالت میں کوئی شخص سنتا ہے تو اس پر سجدہ تلاوت واجب ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ غسل وغیرہ کر کے اسے پھر کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ تلاوت کرنا پڑے گا بھائی. لیکن حیض و نفاس کی حالت میں عورت سن لیتی ہے تو اس پر بعد میں بھی سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَالسُّجُودُ وَاجِبٌ فِي هَذِهِ الْمَوَاضِعِ، اور سجدے واجب ہیں مولانا ان جگہوں کے اندر بھائی، عَلَى التَّالِي وَالسَّامِعِ، تلاوت کرنے والے پر بھی اور سننے والے پر بھی، سوا ان کا صدا سماع القرآن یا لم یقصد، برابر ہے کہ اس نے اس قرآن سننے کا ارادہ کیا ہو یا نہ کیا ہو. فَإِذَا تَلَى الْإِمَامُ آيَةَ السَّجْدَةِ سَجَدَهَا وَسَجَدَ الْمَأْمُومُ مَعَهُ. جی تو سمجھ میں آیا بھائی، تلاوت کرنے والے پر بھی واجب اور سننے والے پر بھی، لہذا آیت سجدہ بہتر یہ ہے کہ آہستہ آواز میں پڑھے بھائی، تاکہ جتنے بیٹھے ہوئے ان پر واجب نہ ہو جائے بھائی. اچھا جی تو کہتے ہیں فَإِذَا تَلَى الْإِمَامُ، جب تلاوت کرے امام آیت سجدتی، آیت سجدہ کی، سجدہا، تو کیا کرے جی؟ سجدہ تلاوت کر لے. وَسَجَدَ الْمَأْمُومُ مَعَهُ، اور سجدہ کر لے مقتدی بھی اس کے ساتھ بھائی، امام کے ساتھ بھائی. جب امام سجدہ کرتا ہے تو مقتدی بھی کیا کرے گا؟ سجدہ کرے گا، کیونکہ مقتدی پر کیا ضروری ہے؟ امام کی اقتداء ضروری ہے، تو امام سجدہ کر رہا ہے بھی سجدہ کرے گا. فَإِن تَلَى الْمَأْمُومُ لَمْ يَلْزَمِ الْإِمَامَ وَلَا الْمَأْمُومَ السُّجُودُ، اور اگر مقتدی نے تلاوت کی تو لازم نہیں ہے امام پر بھی، وَلَا الْمَأْمُومَ، اور اس مقتدی پر بھی، السجود، سجدے بھائی، سجدہ تلاوت اس پر واجب بھائی. ایک شخص امامت کروا رہا ہے، پیچھے جو مقتدی کھڑا ہے اس نے کسی آیت سجدہ کی تلاوت کر دی مولانا، تو لا یاد رکھیے، نہ تو امام پر سجدہ واجب ہوا اور نہ ہی اسی مقتدی پر بھی، اوروں پر تو واجب نہیں، اس مقتدی جس نے تلاوت کی اس پر بھی واجب نہیں سجدہ تلاوت کہ نماز کے بعد کر لے، نہیں بھائی. وجہ یہ کہ اس حالت میں یہ اس کو قرات سے روکا گیا، جب کسی کی اقتداء کی جائے نماز کے اندر مولانا، تو مقتدی قرات کرتا ہے نہیں بھائی، اس کو ممنوع ہے شرعاً، اس کو روکا گیا کہ قرات نہیں کر سکتے. لہذا اس حالت کے اندر جبکہ وہ روکا گیا ہے اس کو، اس کی تلاوت کا اعتبار نہیں مولانا، لہذا اب اس کی وجہ سے اس پر سجدہ بھی نہیں آئے گا بھائی. وَإِن سَمِعُوا وَهُمْ فِي الصَّلَاةِ آيَةَ سَجْدَةٍ مِّن رَّجُلٍ لَّيْسَ مَعَهُمْ فِي الصَّلَاةِ لَمْ يَسْجُدُوهَا فِي الصَّلَاةِ وَسَجَدُوهَا بَعْدَ الصَّلَاةِ. اور صورت آئی بھائی، بھائی ایک طرف جماعت ہو رہی ہے، دو چار آدمی جماعت کروا رہے ہیں، اور پاس ہی ایک شخص نے آیت سجدہ تلاوت کی بھائی، تو مثلا آپ نے پڑھ لیا کہ تلاوت کرنے والے پر بھی سجدہ واجب ہوتا ہے اور سننے والوں پر بھی، تو اب انہوں نے نماز کے اندر سجدہ تلاوت آیت سجدہ جو ہے انہوں نے سنی ہے، تو کیا ان پر سجدہ تلاوت آیا یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی ان پر بھی سجدہ تلاوت واجب ہو گیا، سننے والوں پر بھی، لیکن نماز کے اندر نہیں کریں گے سجدہ تلاوت، بلکہ نماز کے بعد کریں گے. اگر نماز میں کر بھی لیا پھر بھی کیا کرنا پڑے گا؟ بعد میں کرنا پڑے گا بھائی، بعد میں. وَإِن سَمِعُوا، اور اگر سنا انہوں نے، یہ جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، وَهُمْ فِي الصَّلَاةِ، اور وہ کس میں تھے؟ نماز میں تھے، آیت سجدہ سنی اور وہ نماز میں تھے. اچھا آگے آ رہا ہے آیت سجدتین، یہ مفعول ہے وَإِن سَمِعُوا کے لیے، اگر ان لوگوں نے، یہ نماز پڑھنے والوں نے سنا، وَهُمْ فِي الصَّلَاةِ، نماز کے اندر بھائی، کس چیز کو سنا؟ آیت سجدتین، آیت سجدہ کو سنا، مِن رَجُلٍ، ایک ایسے آدمی سے، لَيْسَ مَعَهُمْ فِي الصَّلَاةِ، جو ان کے ساتھ نماز میں، جو ان کے ساتھ شریک نہیں ہے بھائی، الگ،
لم یسجدوها فی الصلاۃ، وہ تو سجدہ نہیں کریں گے نماز کے اندر، وسجدوها بعد الصلاۃ، اور سجدہ کریں گے اس کا بھائی کس کے بعد؟ نماز کے بعد بھائی. یاد رکھیے مولانا، خارج نماز کا سجدہ نماز میں نہیں کیا جا سکتا. کس کا؟ نماز میں نہیں کیا جا سکتا. اور اسی طرح نماز کا سجدہ بھی خارج نماز میں نہیں کیا جا سکتا. نماز میں آیت سجدہ پڑی تو اسی نماز کے اندر سجدہ تلاوت سجدہ کرے گا مولانا، اور اگر نماز میں اس نے نہیں کیا تو بعد میں بھی نہیں کر سکتا. سلام پھیر دیا، ختم کی نماز بھائی، بعد میں اس کو کسی وقت یاد آیا کہ بھائی نماز میں تو میں نے آیت سجدہ پڑھی تھی اور سجدہ تلاوت نہیں کیا تھا، تو اب مولانا اب یہ اس کے بعد میں ادا نہیں کر سکتا، گناہگار ہے، توبہ اور استغفار کرے، اب ادا کی کوئی صورت نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں، اگر نماز کے اندر بھائی آیت سجدہ پڑھتے ہی وہ رکوع میں چلا گیا اور رکوع کے اندر کس کی نیت کر دی؟ سجدہ تلاوت کی بھی، تو رکوع میں ہی ادا ہو جائے گا. اور اگر رکوع میں نہیں کی نیت، پھر سجدے میں چلا گیا، تو وہ خود بخود ادا ہو گیا، اب نیت کی ضرورت بھی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو نماز کے اندر خود بخود سجدہ تلاوت ادا ہو جائے گا بشرطے کہ کیا کر لے؟ رکوع میں نیت کر لے، یا نیت بھی نہ کرے بلکہ جب سجدے میں جائے گا تو خود بخود بغیر نیت ہی کے ادا ہو جائے گا. ہاں، اگر آیت سجدہ پڑھ کے رکوع میں نہیں گیا تو، اور بلکہ آگے ہی تلاوت کرتا چلا گیا پھر اس کے بعد جا کر اب رکوع اور سجدے میں جا رہا ہے، تو اب خود بخود ادا نہیں ہوگا مولانا، کیونکہ آگے چلا گیا کافی آیت سجدہ سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ خود بخود نہیں ہوگا بھائی. ہاں، باقاعدہ خود نیت کے ساتھ کرے گا تو پھر ہو جائے گا. فَإِن سَجَدُوهَا فِي الصَّلَاةِ لَمْ تُجْزِئْهُمْ وَلَمْ تَفْسُدْ صَلَاتُهُمْ. بھائی پیچھے کیا مسئلہ بتلایا؟ ایک آدمی نماز سے باہر ہے، اس نے کیا کیا؟ آیت سجدہ تلاوت کی ہے، تو نماز کے اندر جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ نماز کے اندر سجدہ نہیں کریں گے. فَإِن سَجَدُوهَا فِي الصَّلَاةِ، اگر انہوں نے کیا کر دیا؟ نماز کے اندر ہی سجدہ کر لیا. لم تجزئہم، تو یہ ان کو کافی نہیں بھائی، یہ سجدہ کافی نہیں، بلکہ نماز کے بعد پھر کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ کرنا پڑے گا. ولم تفسد صلاتہم، اور ان کی نماز بھی فاسد نہیں ہوگی. مولانا یہ جو سجدہ کیا ہے یہ ادا بھی نہیں ہوا اور نماز بھی فاسد، یہ نہ کہیں کہ بھائی انہوں نے سجدہ کیا یہ تو نہیں کرنا چاہیے تھا تو ان کی نماز ہی فاسد ہو گئی. نہیں بھائی، اس سجدے کی وجہ سے نماز فاسد نہیں ہوگی، اس لیے کیونکہ سجدہ بھی کس کی جنس میں سے ہے؟ نماز کی جنس میں سے ہے بھائی. وَمَن تَلَا آیَتَ سَجْدَةٍ خَارِجَ الصَّلَاةِ وَلَمْ يَسْجُدْهَا حَتَّى دَخَلَ فِي الصَّلَاةِ فَتَلَاهَا وَسَجَدَ لَهُمَا أَجْزَأَتْهُ السَّجْدَةُ عَنِ التِّلَاوَتَيْنِ. اب صورت اور آئی مولانا، ایک آدمی ہے، اس نے آیت سجدہ تلاوت کی اور ابھی سجدہ نہیں کیا، پھر وہیں پر مجلس نہیں بدلی اس نے مولانا، پھر وہیں پر کھڑا ہوا اور نماز کی نیت باندھ دی، نماز کے اندر پھر اس نے وہی آیت دوبارہ پڑھی، تو کہتے ہیں اب نماز کے اندر سجدہ کر لے تو یہ دونوں سجدوں کی طرف سے کیا ہو گیا؟
کافی ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک آدمی نے ایک جگہ بیٹھے ہوئے کیا کیا؟ آیت سجدہ تلاوت کی اور پھر وہیں پر کھڑے ہو کر نماز شروع کر دی, اور نماز میں پھر وہی آیت پڑھی. اب آیت اس پر سجدہ تلاوت کر لیا تو کیا ہوا؟ دونوں تلاوتوں سے کافی ہو گیا, جو خارج صلات میں کی تھی اور جو داخل صلات میں, ایک ہی سجدے سے دونوں ہو گئے. سمجھ میں آیا؟ وجہ یہ مانا نا کہ مجلس کے ایک ہی مجلس ہو, ایک ہی جگہ بیٹھ کر آدمی ایک ہی آیت سجدہ کو 100 دفعہ بھی پڑھ لے تو ایک ہی سجدہ کرنا پڑے گا, جتنی دفعہ مرضی پڑھ لے. بھائی ایک شخص ہے, ایک جگہ مقام کو یاد کر رہا ہے, بھائی آیت کو, آیت سجدہ کو وہیں بیٹھا ہوا اس کو پڑھتا جا رہا ہے تو کتنے سجدے کرنے پڑیں گے آخر میں؟ ایک ہی کرنا پڑے گا, کیونکہ مجلس نہیں بدلی. ہاں مجلس بدل جائے تو سجدے بھی زیادہ ہو جائیں گے. سمجھ میں آیا؟ اب یہاں سے اٹھا مولانا, دوسرے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا, اور وہاں پھر اس نے کیا کیا؟ وہی آیت سجدہ پڑھ رہا ہے, لیکن مجلس بدلی یا نہیں بدلی؟ بدل گئی. تو اب اس جگہ جتنے پڑے تھے ان میں اس کے لیے کیا کرے گا؟ ایک سجدہ, اور جتنی مرتبہ بھی وہاں دوسری جگہ پڑھ لے ان کے لیے بھی کیا کر لے گا؟ ایک سجدہ, بشرطے کہ ایک ہی آیت کو بار بار پڑھ رہا ہے. الگ الگ سجدوں کے مقام پڑھ رہا ہے تو پھر تو کیا کرنا پڑے گا؟ ہر ایک کے لیے الگ سجدہ کرنا پڑے گا. اور ایک قیمتی بات آپ کو بتلاؤں بھائی, ایک کمرے کا ایک ہی حکم ہے, ایک ہی مجلس شمار ہوتی ہے وہاں. لہذا کمرے کے اندر آپ نے ایک جگہ آیت سجدہ تلاوت کی ایک کونے میں, پھر دوسرے کونے میں جا کر وہی آیت سجدہ پڑھی, پھر تیسرے کونے میں وہی جا کر آیت سجدہ پڑھی, پھر چوتھے کونے میں جا کر وہی آیت سجدہ پڑھی, تو سارے کمرے کا ایک ہی حکم ہے, یہ مجلس واحد ہی شمار ہوگا. لہذا کتنے سجدے کرنا پڑیں گے؟ ایک ہی سجدہ. اسی طرح اگر گھر چھوٹا ہے اس صحن وغیرہ کا بھی یہی حکم ہے چھوٹے صحن کا. ہاں اگر بڑا گھر ہے تو پھر اس صورت میں ایک حکم نہیں ہوگا. اسی طرح مسجد کا بھی ایک ہی حکم ہے بھائی. مسجد میں آپ نے دیکھا ہوگا رمضان کے اندر بھائی کہ ٹہلتے ہوئے قرآن یاد کر رہے ہیں حفاظ بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اب دیکھو ہر قدم پر مجلس بدل رہی ہے, اور آیت سجدہ کو وہ بار بار پڑھ رہا ہے بھائی, یاد کر رہا ہے, تو آپ اس پر کیا حکم لگائیں گے؟ ایک ہی مجلس شمار ہوگی, اور کتنے سجدے آئیں گے؟ ایک ہی سجدہ آئے گا, بشرطے کے درمیان میں کوئی اور کام نہ کرنے لگے. اگر کام درمیان میں کوئی اور کرنے لگ پڑا اب یوں سمجھیں گے مجلس بدل گئی, چاہے کمرہ بھی وہی ہو مسجد وہی ہو. مثلا آپ اس کونے کے اندر ایک کونے کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, آیت سجدہ آپ نے پڑھی بھائی, پھر درمیان میں بھائی کھانا آ گیا, آپ کھانا کھانے لگ پڑے, پھر اب آپ نے اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے کیا شروع کر دی؟ وہی آیت سجدہ. تو اب کیا سمجھیں گے؟ کمرہ بھی وہی ہے مجلس بھی وہی ہے, لیکن درمیان میں اور فیل آیا یا نہیں آیا؟ اب یوں سمجھیں گے مجلس بدل گئی, ایک مجلس میں بھی پڑھا دوسرے میں بھی پڑھا, لہذا کتنے سجدے آئے؟ دو آئے. تو اسی طرح مسجد کے اندر بھی یہی حکم ہے, اگر وہ قرآن پڑھ رہا ہے تو ٹہلتے ہوئے جتنی دفعہ بھی اس ایک آیت سجدہ کو وہ پڑھتا چلا جاتا ہے وہ مجلس واحد کے حکم میں ہے, ایک سجدہ آئے گا, لیکن درمیان میں اگر وہ کسی سے باتیں کرنے لگ پڑا تو اب ہم کیا سمجھیں گے؟ مجلس بدل گئے, اب دو ہو جائیں گے. پھر درمیان میں کسی سے بات کر لی مولانا, ہم پھر سمجھیں گے مجلس بدل گئی, کتنے سجدے آ جائیں گے؟ تین. پھر اس کے بعد درمیان میں, تو جتنی دفعہ مجلس بدلنے کا حکم آتا جائے گا اتنے ہی سجدے بھی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ قیمتی مسئلہ میں نے آپ کو بتلایا بھائی, یہ اکثر شبہ ہوتا ہے. اب ایک کمرے کا, ایک چھوٹے صحن کا, اور مسجد کا حکم آپ کو پتہ لگ گیا بھائی. اسی طرح مولانا یاد رکھیے, سننے والے کا بھی حکم ہے, پڑھنے والے کی مجلس بدلے تو سجدے بڑھتے ہیں. بڑھتے ہیں یا نہیں بڑھتے؟
سننے والے کی مجلس بھی بدل رہی ہو تو اس کے بھی سجدے بڑھتے جائیں گے. مثلا ایک حافظ قرآن والا نا ایک جگہ بیٹھا ہوا ہے آیت سجدہ کو بار بار پڑھ رہا ہے, تو جتنی دفعہ بھی یہ پڑھ لے اس پر کتنے سجدے آئیں گے؟ ایک. لیکن ایک شخص ہے سن رہا ہے ساتھ بیٹھا ہوا, وہ سن رہا ہے تو وہ بھی جب تک اس کی مجلس نہیں بدلی اس پر بھی کتنے سجدے, لیکن وہ درمیان میں پھر کسی سے بات شروع کر دیتا ہے, پھر درمیان میں تھوڑی دیر بعد پھر کسی سے بات شروع کر دیتا ہے, یا وہ مولانا اٹھ کر باہر جاتا ہے کمرے سے پھر آ جاتا ہے, پھر تھوڑی دیر کسی کام سے جاتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے, تو اس کی مجلس بدلتی جا رہی ہے. تو اگرچہ ہے وہ سننے والا لیکن سننے سے بھی تو کیا ہوتا ہے, سجدہ صاحب واجب ہوتا, سجدہ تلاوت کیا ہوتا ہے؟ واجب ہوتا ہے. تو جتنی دفعہ اس کی مجلس بدلے گی سننے والے کی اس پر اتنے ہی سجدے واجب ہیں. وَمَن تَلَا آیَتَ سَجْدَتِن, اور جس نے تلاوت کی آیت سجدہ کی, خارج الصلاۃ نماز سے باہر, ولم یسجدھا اور سجدہ تلاوت نہیں کیا, حتی دخل فی الصلاۃ یہاں تک کہ نماز میں داخل ہوا, فتلاها پس تلاوت کی اسی آیت سجدہ کی, وسجد لہما اور ان دونوں کے لیے کیا کر لیا اس نے؟ ایک سجدہ کر لیا, اجزأت السجدۃ عن التلاوتین تو کافی ہے اس کے, کافی ہے اسے ایک ہی سجدہ, عن التلاوتین دو تلاوتوں سے. میں نے بتلایا یہ کون سی صورت ہے, جبکہ اس شخص کی مجلس سے کہ مجلس نہ بدلی ہو گئی. وَإِن تَلَاهَا فِي غَيْرِ الصَّلَاةِ فَسَجَدَهَا ثُمَّ دَخَلَ فِي الصَّلَاةِ فَتَلَاهَا سَجَدَهَا ثَانِيًا, اور اگر اس نے تلاوت کی, بھائی ہا ضمیر راجح ہے کس کو؟ آیت سجدہ کو. اور اگر اس نے تلاوت کی آیت سجدہ کی, فی غیر الصلاتی نماز کے علاوہ میں, یعنی نماز سے باہر, فسجدھا پس اس کا کیا کر لیا؟ سجدہ بھی کر لیا. ثم دخل فی الصلاتی پھر کس میں داخل ہوا؟ نماز میں. فتلاها پس اس نے تلاوت کیا اسے آیت سجدہ کو, سجدہا ثانیاً بئی تو پھر کیا کرے گا؟ سجدہ کرے گا ثانیاً دوسری مرتبہ. ولم تجزئہ السجدۃ الاولی اور کافی نہیں ہے اس شخص کے لیے پہلا سجدہ, پہلا سجدہ کافی نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ ایک اور مسئلہ آپ کو بتلاؤں گا. دیکھو ابھی آپ کو میں نے تفصیل بتلائی, ایک جگہ پر بیٹھ کر ایک مجلس میں ایک ہی آیت سجدہ کو جتنی دفعہ بھی پڑھ لیا جائے کتنے سجدے واجب ہوتے ہیں؟ ایک سجدہ. اور یہ بھی آپ کا اختیار ہے مولانا, آپ چاہیں تو پہلی مرتبہ آیت کو پڑھتے ہی سجدہ کر لیں, ایک جگہ بیٹھے ایک آیت سجدہ پڑھی اور فوراً کیا کر لیا؟ سجدہ کر لیا, پھر وہیں پر بیٹھے ہیں اب پڑھتے جا رہے ہیں, وہ پہلا سجدہ ہی سب کے لیے کافی ہے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ مجلس وہی ہے اور ایک سجدہ آتا ہے اس صورت میں, اور چاہے تو پڑھنے کے بعد آخر میں کیا کر لے؟ سجدہ کر لے, جب مرضی کر لے, شروع میں کر لے, درمیان میں کر لے, آخر میں کر لے. بھائی تو ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد بھی پڑھ کیا تو کافی ہے, درمیان میں کیا تو بھی کافی ہے, اور سب سے آخر میں کیا تو بھی کافی ہے. اب ایک شخص ہے مولانا, ابھی مسئلہ گزرا, نماز سے باہر اس نے کیا کیا؟ آیت سجدہ تلاوت کی, پھر نماز کے اندر بھی وہی آیت سجدہ, تو پہلے اس نے سجدہ نہیں کیا تھا تو نماز کے اندر کیا کر لے؟ اور یہ دونوں کے کافی ہو جائے گا. وجہ حالانکہ ضابطہ تو یہ تھا کہ نماز سے باہر کا سجدہ نماز میں نہیں ہوتا, اور نماز کا جو سجدہ ہے وہ نماز سے باہر نہیں ہوتا, یہ ضابطہ بتلایا تھا. لیکن یہاں چونکہ مجلس ایک ہے لہذا یہاں ہو جائے گا, اور اس لیے بھی کہ نماز کی حالت قوی ہے, نماز کے میں کیا ہے؟ قوی حالت ہے مولانا. تو اب ایک نماز سے باہر سجدہ اس پر واجب تھا, وہی مجلس اسی مجلس نماز کے اندر بھی وہی آیت تلاوت کی, تو لہذا اب نماز میں سجدہ کیا وہ قوی حالت میں ہے,
تو لہذا اب وہ والا سجدہ بھی اسی کے ضمن میں گویا آ گیا. لیکن اگر کیا کیا, نماز سے پہلے آیت سجدہ تلاوت کی اور پھر کیا کر لیا, سجدہ بھی کر لیا, اب نماز کے اندر کیا کر رہا ہے, دوبارہ وہی آیت اسی جگہ پر پڑھ رہا ہے, تو وہ پہلا سجدہ کافی نہیں. حالانکہ ویسے تو ایک ہی جگہ پڑھو تو پہلا ہی سجدہ سب سے کیا ہو جاتا ہے کا, لیکن یہاں کافی نہیں ہوگا. وجہ یہ کہ نماز والی حالت قوی ہے اور پہلی حالت ضعیف ہے, اور قوی تو ضعیف کو اپنے ضمن میں لے سکتا ہے لیکن ضعیف قوی کو اپنے ضمن میں نہیں لے سکتا. اسی لیے کہا وَإِن تَلَاهَا فِي غَيْرِ الصَّلَاةِ, اگر اس نے آیت سجدہ تلاوت کی نماز کے علاوہ میں, یعنی نماز سے باہر, فَسَجَدَهَا, پس اس کا سجدہ بھی کر لیا, ثُمَّ دَخَلَ فِي الصَّلَاةِ, پھر وہیں پر وہ کس میں داخل ہوا, نماز شروع کی, اس نے نماز میں داخل ہوا یعنی وہیں پر مسجد وہی تھی, فَتَلَاهَا, پس پھر اس نے تلاوت کی, کس کی, آیت سجدہ کی, سجدہ ثانیاً, تو دوبارہ سجدہ تلاوت کرے گا, ولم تجزی سجدہ الاولی, اور سجدہ اولی اس سے کافی نہیں. ومن کرر تلاوت سجدۃ واحدۃ فی مجلس واحد اجزاته سجدۃ واحدہ, اور جس نے دہرایا تلاوت سجدہ واحدہ کی تلاوت کو, کا اس نے تکرار کیا مولانا, یعنی بار بار اسے دہرایا, فی مجلس واحد, ایک ہی مجلس کے اندر, اجزاءت ہو سجدت واحدہ, تو کافی ہے اس کے لیے ایک ہی سجدہ کافی ہے ایک مجلس میں, جتنی دفعہ بھی دہرا لے. ومن اراد سجودا, ہاں طریقہ بتلا رہے ہیں مولانا, ومن اراد سجودا, اور جس نے جو ارادہ کرے سجدے کا, کبارا, تو کیا کرے, تکبیر کہے گا, ولم یرفع یدیہ, اور ہاتھوں کو نہیں اٹھائے گا. بھائی نماز کے شروع میں جیسے بھائی اللہ اکبر کہتے ہوئے کیا کرتے ہیں, ہاتھوں کو کانوں کی لو تک اٹھاتے ہیں بھائی, تو یہ نہیں کرے گا بھائی, اس کی وسجدہ, اور پھر اور کیا کر لے, تکبیر کہے, ہاتھوں کو نہ اٹھائے, وسجدہ, اور سجدہ کر لے, ثم کبر, اور پھر تکبیر کہے, ورفع رأسہ, اور اپنے سر کو اٹھائے بھائی سجدے سے, یعنی سجدے سے اٹھ جائے, ولا تشہد علیہ ولا سلاما, اور نہ ہی اس پر تشہد ہے اور نہ سلام ہے بھائی. اور میں نے بتایا بہتر طریقہ کیا ہے, کس طرح کیا جائے, کھڑے ہو کر بھائی, کھڑے ہو. اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی, بعض اوقات انسان تلاوت کرتا ہے تو ساری سورت کی تلاوت کر لیتا ہے, اور آیت سجدہ کو بعض لوگ اس وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں کہ پھر کیا کرنا پڑے گا, سجدہ. یہ درست نہیں ہے مولانا, درست نہیں ہے, مکروہ ہے, منع ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, یہ تو گویا سجدے کا انکار ہو گیا بھائی, کہ آپ ساری سورت پڑھتے ہیں اور اس آیت کو کیا کر دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, تو یہ درست نہیں ہے بھائی, اس کو بھی ساتھ پڑھنا چاہیے. ہاں اکیلی ساری سورت کو چھوڑ دیتا ہے اور صرف کس کو پڑھتا ہے, آیت سجدہ کو, یہ ٹھیک ہے مولانا. چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.